यूनान द्योमलाई कहानियों की वो सरजमीन जहाँ किस्म किस्म के देवी देवताओं और अजीबोगरीब मखलूक़ात के अफसाने मशहूर हुए। बदतरीन शिर्क में मुलव्वस होने के बावजूद उन्हें तारीख़ की सबसे ज़हीन तरीन तहज़ीब क्यों करार दी जाती है? यूनान में किस नबी को मबूस किया गया था और उन लोगों ने उनके साथ क्या सलूक किया? आज हम तारीख़ की सबसे पुरअसरार और दिलचस्प सरजमीन यूनान के मुतल्लिक़ जानेंगे। यूनान 2000 साल कबल मसीह से 150 कबल मसीह तक वजूद रखने वाला एक कदीम तहज़ीब है जो जनूब मशरक़ी यूरोप, जज़ीरा रूम, बल्गारिया और मौजूदा तुर्की के इलाकों तक फैला था। मुस्लिम मवर्रिखीन यूआन नामी शख्स को कदीम यूनानी कौम का जद्दे अमजद करार देते हैं जिसने मुल्क यूनान को आबाद किया था। यूनान दरअसल यूआन का ही दूसरा नाम था और हज़रत नूह इस्लाम के बेटे याफिस का बेटा था। कदीम यूनान में आबादी के आसार 7000 कबल मसीह से पहले के मिलते हैं। उस दौर में यूनानी लोग छोटे छोटे खेती बाड़ी वाले देहातों में बिखरे हुए थे। आहिस्ता आहिस्ता ये देहात बड़े होने लगे और तमीरात का सिलसिला शुरू हुआ। उन्होंने हुकूमतें तैयार की और तरक्की याफ्ता शहरें आबाद की। उन तमाम शहरी इलाकों में देवताओं और देवी को एक ख़ास मुकाम हासिल था। अलग अलग इलाकों में मुख्तलिफ देवी देवताओं की पूजा होती थी जिनके बड़े और आलीशान मंदिर बनाए जाते थे। कुछ लोग खुद को देवताओं की नस्ल से करार देते थे और शहर के हाकिम बन जाते थे। उन तमाम शहरों में सबसे तरक्की याफ्ता शहर स्पार्टा और एथेंस था जो कदीम यूनान का मरकज़ माना जाता है। 750 कबल मसीह तक यूनान की अजीम सल्तनत बहरिया रूम के तमाम जजीरे मगरबी यूरोप, इटली और शुमाली अफ्रीका तक फैल चुकी थी जिनमें 1500 से ज़्यादा शहर आबाद थे। माहिरीन के मुताबिक कदीम यूनान के लोग पेशे के एतबार से काश्तकार थे। ये अमूमन कुदरती चीज़ों में ही रूहानियत तलाश किया करते थे। उनके नज़रियात के मुताबिक सूरज, दरख्त, पहाड़ और तमाम चीज़ें खुदा ही के मुख्तलिफ रूप थे। उनके मुताबिक ये कुदरती चीज़ें इंसानों का रूप इख्तियार करके इंसानों के बीच ज़िंदगी गुजार सकते थे। लिहाजा इस नज़रिए की बुनियाद पर कदीम यूनान में इंसान नुमा देवता का तस्वर सामने आया। कदीम यूनान के शायरों ने अपनी शायरी के ज़रिया उन तमाम देवताओं की मुख्तलिफ कहानियाँ और खुसूसियात पेश की। उन द्योमलाई लुक कहानियों को ग्रीक मैथोलॉजिक यानी यूनानी असातीर कहा जाता है। इस मैथोलॉजी में तारीख़ को 3 हिस्सों में बांटा गया। पहला हिस्सा असीर खुदाबंदी, दूसरा हिस्सा असीर बशर और तीसरा हिस्सा असीर सुरमा कहलाता है। असीर खुदाबंदी इस कायनात की तख्लीक और देवी देवताओं के जन्म और उनकी ज़िंदगी के मुतल्लिक़ बताती है। इस असीरे में ये भी बताया जाता है कि किस तरह देवताओं ने इंसानों को जन्म दिया और किस तरह देवताओं के 3 बड़ी नस्ल से इंसानों की पैदाइश हुई। यानी कदीम यूनानी इंसानों को देवताओं की औलादें तस्वुर करते थे। उन देवताओं में सबसे ज़्यादा ओलंपिस नस्ल के देवता मशहूर हुए। असीर बशर के दौर में देवताओं और इंसानों की मेल मिलाप के अफसाने हैं जिनमें देवी देवताओं ने इंसानों से जिनसी ताल्लुकात बनाए। और तीसरा हिस्सा यानी असीर सुरमा की तारीख़ में ये बताया जाता है कि इंसानों ने देवताओं से बगावत कर दी मगर कुछ देवताओं ने इंसानों की मदद की और इंसानों ने इस ज़मीन पर अपनी हुकूमत कायम की। उस दौर की तारीख़ थोड़ी वाज़िया नज़र आती है जिसमें ट्रोजन वार की जंग काबिल ज़िक्र है। ग्रीक मैथोलॉजी के मुताबिक एक लंबे अरसे तक टाइटन्स देवताओं ने इस ज़मीन पर हुकूमत की जिनमें बड़े बड़े सूरमे पैदा हुए और फिर एक वक्त ऐसा आया कि टाइटन की जगह ओलंपिस देवताओं ने ले ली जिनमें पोसेidon, ज़्यूस ताकतवर तरीन देवता पैदा हुए जिन्होंने टाइटन देवता से जंग की। टाइटन्स देवता जंग हार गए। ज़्यूस ने आसमानी तख्त संभाला और तमाम देवताओं का बादशाह बन गया। ओलंपिस देवताओं के ख़ानदान में हीरा, एफ्रोडाइट्स, पोसेidon,
اتھینا اور اپولو مشہور دیوتا ہیں۔ قدیم یونان کے مطابق یہ دیوتا مختلف کاموں پر متعین ہیں، یعنی رزق کے لیے الگ دیوتا، سفر اور تجارت کے لیے الگ دیوتا، صحت کے لیے مختلف دیوتا، اور اسی طرح سورج، فصل، آگ، جنگ، حسن، خوبصورتی اور علم و ذہانت کے لیے الگ الگ دیوی دیوتا موجود ہیں۔ قدیم یونان کے اساطیروں میں دیوی دیوتاؤں کے علاوہ مختلف قسم کے شیاطین اور انسان نما جانوروں کی کہانیاں بھی مشہور ہیں، جن میں پروں والا گھوڑا، شیر عورت، ایک آنکھ والا دیو، سانپ نما عورت، پرندہ نما عورت اور مختلف قسم کے ڈریگن شامل ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ قدیم یونانی اساطیر کے دیوی دیوتا اور کہانیوں انسانوں کا خود ساختہ عقیدہ ہیں، جن کا حقیقت سے دور دور تک کوئی واسطہ نہیں۔ ان اساطیر سے یہ واضح ہوتا ہے کہ زمانہ قدیم سے ہی یونانی قوم بدترین شرک میں ملوث تھے، اور یہی شرک بت پرستی ان کی تہذیب اور وراثت تھی۔ البتہ ان اساطیر کے مطالعہ سے یہ علم ہوتا ہے کہ یونانیوں کا مذہبی ذہن کیسا تھا، نیز وہ کس طرز فکر کی زندگی گزارا کرتے تھے۔ قدیم یونانی اور آریہ قوموں نے جب تاریخ میں مشرق کی حملہ کیا اور یہاں آ کر آباد ہوئے تو ایران اور برصغیر کی قومیں بھی ان سے متاثر ہوئیں۔ یہی وجہ ہے کہ ہندوستان کی ویدن تہذیب اور دیوی دیوتاؤں کی لوک کہانیاں بہت حد تک ان یونانی اساطیروں سے ملتے جلتے نظر آتے ہیں۔ یونانیوں نے اپنی فوجی مہارت کی بنیاد پر نہ صرف پوری دنیا پر ایک لمبے عرصے تک حکومت کی، بلکہ انسانیت کو ارسطو اور افلاطون جیسے فلسفی سے بھی نوازا۔ عام طور پر یہ خیال کیا جاتا ہے کہ قدیم یونان میں روایتی مذہب کی نہ کوئی ضابطہ تھی، نہ کوئی مقدس کتاب اور نہ کوئی نبی یا پیغمبر، بلکہ یہ صرف دیو ملائی عقیدوں کا مجموعہ تھا۔ لیکن کچھ مورخین اس بات سے انکار کرتے ہیں اور قدیم یونان کے کچھ مشہور شخصیات کو نبی قرار دیتے ہیں، جن میں سقراطس سرِ فہرست ہے۔ سقراطس کو قدیم یونان کا ایک عظیم فلسفی قرار دیا جاتا ہے، جس نے سیاست، طرز حکومت اور بت پرستی کے خلاف بغاوت کی اور یونان کے لوگوں کو حاکم کے خلاف اٹھ کھڑے ہونے کا درس دیا۔ سقراطس نہایت ہی اعلیٰ اخلاق کا مالک تھا، بلند کردار، حق پرست اور مواقیر استاد تھا۔ سقراطس نے عمر کے آخری حصے میں یونان کے تمام دیوتوں کا انکار کر دیا تھا، جس کے پاداش میں جمہوریہ ایتھنز کی عدالت میں 391 قبل مسیح میں اسے خودکشی کی موت کی سزا سنائی گئی، اور اس طرح سقراطس نے زہر کا پیالہ پی کر اپنے نظریات پر جان دے دی۔ سقراطس کا فلسفہ توحید کے بے حد قریب نظر آتا ہے۔ سقراطس کے متعلق تاریخ یہ کہتی ہے کہ مجھ پر فرشتے اترتے ہیں اور مجھ سے باتیں کرتے ہیں۔ جب اس کے قتل کی تاریخ مقرر ہوئی تو ایک شاگرد نے اس سے کہا کہ اسے یہاں سے بھاگ جانا چاہیے۔ اس پر سقراطس نے جواب دیا کہ مجھے تو فرشتوں نے بتایا ہے کہ تیری موت اس طرح واقع ہوگی، پھر اس موت سے کس طرح بھاگ سکتا ہوں؟ افلاطون کے بقول سقراطس خود لکھتا ہے کہ مجھے انسانیت کی رہنمائی کے لیے بعض باتیں وحی کی جاتی ہیں اور میرے سامنے بعض اشیاء ظاہر ہوتی ہیں۔ بعض علماء نے یہ بھی لکھا ہے کہ قرآن مجید میں حضرت لقمان کے نام سے جس ہستی کا ذکر کیا گیا ہے وہ دراصل سقراط ہی ہے، لیکن چونکہ قرآن و حدیث یا کسی اور ذریعہ سے اس بات کی کوئی تصدیق نہیں ملتی، لہٰذا اس نظریے پر صرف قیاس آرائیاں ہی کی جا سکتی ہیں۔ ممکن ہو کہ سقراط اللہ کی طرف سے اہل یونان کی طرف بھیجے گئے نبی ہوں، بہرحال حتمی طور پر یہ دعویٰ نہیں کیا جا سکتا۔ البتہ اہل یونان میں پیغمبروں اور کتاب ضرور بھیجی گئی تھی جو وقت کے ساتھ ناپید ہو گئی یا انہی دیو ملائی کہانیوں کا حصہ بن کر رہ گئی۔ 7ویں صدی میں جب اسلام کی آمد ہوئی اور مسلمانوں نے مصر اور یونانی علاقوں کو فتح کرنا شروع کیا تو مسلم حکماء اور صوفیہ بھی قدیم یونانی اساطیروں اور فلسفوں سے متاثر ہوئے اور علم و کلام کی ایک نئی علم کی بنیاد رکھی، جبکہ امام غزالی جیسے دانشوروں نے قدیم یونانی فلسفوں کو للکارا اور ان میں موجودہ خرافات کو فلسفہ سے الگ کر کے جدید فلسفہ میں نئی روح پھونکی، جس کے لیے آج بھی اہل یورپ امام غزالی، ابن رشد اور
اور الرازی جیسے فلسفیوں کے مشہور ہیں۔ ان گریک میتھولوجک لوک کہانیوں نے دنیا پر اپنا ایسا چھاپ چھوڑے کہ ہر دور اور ہر طبقہ اسی سے متاثر ہوئے بنا نہ رہ سکا، خواہ وہ شاعری ہو، افسانہ ہو، ناول، فلسفہ، یہاں تک کہ جدید سینما انہی یونانی اساطیروں کو اپنے مواد میں ہمیشہ سے شامل کرتے آئے ہیں۔